बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बहन ने एक वीडियो क्लिप भेजा और सवाल भी किया कि तागूत से क्या मुराद है, किसी को जाहिल कहना कैसा है। और ये सवाल 2-3 दिन से बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा था कि तागूत क्या है, तागूत क्या है। वो तो फिर ये वीडियो क्लिप देखने के बाद पता चला कि ये मामला क्या था। पहले आप ये वीडियो क्लिप समाअत फरमा लें और जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा वो इसको देख लें। इसके बाद मैं आपको बतलाऊँगा कि किसी को जाहिल कहना या ये जो सवाल किया बच्ची ने वो जाहिल है या जो जवाब देने वाला है वो जाहिल है, और जिस बात को उन्होंने बुनियाद बनाकर जाहिल कहा वो कितनी वैलिड है। पहले ये आप क्लिप देख लें, उसके बाद गुफ्तगू करते हैं। से पहले तो सर ने एक बात की थी, इन्होंने 95% ख़वातीन को जाहिल कहा। इसके लिए मैं चाहूँगी कि माफ़ी मांगे तमाम ख़वातीन से सबसे पहले, जो कि एक गलत बात थी। आज से पहले आपने तागूत का लफ्ज़ सुना हुआ था? नहीं, मैंने आपसे ही बहुत दफ़ा 200-300 दफ़ा सुन लिया। आज ना, आज आपको तागूत का पता चले जो इस्लाम का सबसे बड़ा गुनाह है। इस्लाम में सुन बेटा, बात सुन। ये यहाँ पे टॉपिक ख़वातीन के हुकूक का था, इस्लाम में गुनाहों का नहीं था। वो बताता हूँ ना, किसी वजह से मैं बता रहा हूँ। थोड़ा सा रुक जाइए, सुन लीजिए पहले जी। टेक्निकल टर्म है, इस्लाम का सबसे बड़ा गुनाह क्या है? तागूत। और आपको नहीं पता था। सोचें ज़रा, जिसको एक चीज़ ना पता हो तो उसको क्या कहते हैं? को जाहिल कहना इस्लाम में पहला फर्ज है, वरना आलिम को जाहिल लिखा हुआ है। मुझे रेफरेंस दे कहाँ पे लिखा हुआ है? क्या कि इस्लाम में जाहिल को जाहिल कहना फर्ज है, ये कहाँ पे लिखा हुआ है? मुझे हदीस या कुरान की कोई आयत। इस वक्त मैंने एक सिंपल सा टेस्ट आपको बताया। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में लाहौर में बैठी एक लड़की से कहा इस्लाम का सबसे बड़ा गुनाह बता दो। उसने कहा मुझे तो पहली दफा सुना मैंने इसको। झालत को बेटा ये क्या तरीका है गुफ्तगू का? मेरा वो आपको अरबी की आयत से तकलीफ है? जैसे आपको तकलीफ है खवातीन के राइट्स पे बात करने में, मुझे भी तकलीफ है। आगे चलते हैं और ऑडियंस से सवाल। ये तो आपने ये गुफ्तगू सुनी और ये चूँकि तवील वीडियो थी तो इसको मुख्तसर करके लगाया गया। इसमें एक चीज़ आपने सुनी कि जिसको किसी एक चीज़ का पता ना हो उसको जाहिल कहते हैं, और साथ उन्होंने कहा कि जाहिल को जाहिल कहना फ़र्ज़ है। अब पहली बात तो ये बच्ची ने बिल्कुल वैलिड सवाल किया कि जाहिल को जाहिल कहना फ़र्ज़ है, इस्लाम में कहाँ लिखा है? तो मौसूफ़ ने कुरान पाक की एक आयत करीमा बयान की, कुल हल यस्तविल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून। अब न जाने इस आयत का उनके इस दावे से क्या ताल्लुक़ और लिंक है। इस आयत का माना है कि आप कह दीजिए कि इल्म वाला और बग़ैर इल्म वाला बराबर नहीं हुआ करता। तो इसमें जाहिल को जाहिल कहने वाला, जाहिल को जाहिल कहना ये कहाँ से साबित होता है? ये तो अल्लाह ताला बतला रहे हैं कि इल्म वाले का अपना मकाम है और जिसके पास इल्म नहीं उसका अपना मकाम है। यानी इल्म वाला एक दर्जा ऊपर है और गैर आलिम जो है वो नीचे है। तो इतनी सी बात, इसमें जाहिल को जाहिल कहना ये कहाँ से साबित हो रहा है? फिर उसके बाद इन्होंने कहा कि जिसको किसी एक चीज़ का पता ना हो उसको जाहिल कहते हैं। अगर मैं यही नज़ीरें और इसी तरह की मिसालें आपको कुरान पाक से दिखा दूं कि अल्लाह के अंबिया को बहुत सारी बातों का इल्म नहीं होता था, तो फिर आपका नज़रिया क्या होगा? सूरह यूसुफ उठाइए, उसके शुरू में ही आपको चंद आयात मिलेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं नहनु नकुस्सु अलैका अहसनल क़सस, हम आपको एक बेहतरीन किस्सा सुनाने लगे हैं। बिमा औहयना इलैका हाज़ल कुरान व इन कुन्ता मिन क़ब्लिही लमिनल गाफ़िलीन, आप इससे पहले बेखबर थे, यानी हमने आपको ये बात बताई, इससे पहले आपको इल्म नहीं था। इसी तरह सूरह कहफ बहुत सारे लोग हर जुमे को पढ़ते हैं। अगर किसी ने उसका तर्जुमा पढ़ा है तो आप समझते हैं कि उसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम का एक वाक़या और किस्सा है कि हज़रत खिज़र से 3 सवालात की हज़रत मूसा ने, जो कि हज़रत खिज़र ने मना किया था कि आपने मुझसे सवाल नहीं करना, मैं खुद इनका आपको बताऊँगा। तो हर मौके पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनको इंटरप्ट करते रहे, सवाल करते रहे, जिसकी वजह से 3 सवालात के बाद, 3 वाक़यात के बाद हज़रत खिज़र ने फरमाया हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिक, बस अब बहुत हो गया, अब आपके रास्ते जुदा हैं, मेरे जुदा हैं। उसके बाद हज़रत खिज़र ने उन 3 वाक़यात की तफसील बतलाई। तो यहाँ हज़रत मूसा को नहीं पता था हज़रत खिज़र जो कर रहे हैं वो क्यों कर रहे हैं। हज़रत खिज़र ने ख़ुद बतलाया कि इस वजह से मैंने किया। अब हज़रत मूसा को इल्म नहीं है और उस मकाम पर सूरह यूसुफ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हुज़ूर अलैहिस्सलाम से फरमा रहे हैं कि आपको इस वाक़े का पहले इल्म नहीं था, हम आपको बतला रहे हैं। तो अगर किसी को किसी बात का इल्म ना हो उसके ऊपर इतना बड़ा फतवा लगा देना, ये कोई दानिशमंदी नहीं। फिर आप जब ये कह रहे हैं कि जाहिल को जाहिल कहना फ़र्ज़ है, दावा आपका कुछ है, दलील आप कुछ दे रहे हैं, तो यहाँ से पता चलता है कि जाहिल
سوال کرنے والی بچی ہے یا بتانے والا شخص ہے کہ جو دلیل ہی غلط دے رہا ہے، دعویٰ کچھ کر رہا ہے اور دلیل کچھ دے رہا ہے، اور یہ کہ دعویٰ بھی اپنی طرف سے کر رہا ہے۔ اسلام کے کسی کتاب میں، اسلام کے ارکان میں یہ نہیں لکھا ہوا جاہل کو جاہل کہنا چاہیے، الٹا اسلام تو یہ کہتا ہے، قرآن تو یہ کہتا ہے وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ فَقَالُوا سَلَامًا، جب جاہلوں سے گفتگو کرو تو جب جاہل آپ سے مخاطب ہوں تو انہیں کہیے قالوا سلاما، انہیں اگنور کر دیجئے، وہاں سے چلتے بنیے۔ تو اسلام تو یہ کہتے ہیں ان سے گفتگو نہ کریں، آپ کہتے ہیں کہ جاہل کو جاہل نہ کہوں تو اور کیا کہوں؟ یہ اسلام کا فرض نہیں ہے، اور نہ ہی اسلام میں اس کو آپ کی نوازش ہوگی کہ اس کو اسلام میں داخل کیجئے۔ اسلام کے جو فرائض اللہ کے نبی نے دیے وہ کافی ہیں۔ اس کے بعد آیت کریمہ ہے یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم، اللہ فرماتے ہیں اے مومن مردو، تم دوسرے مومن مردوں کا مذاق نہ اڑاؤ، یعنی ایک قوم دوسری قوم کا، مطلب کہ مرد کا مذاق نہ اڑائیں، عورتیں عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں۔ آپ ایک نیشنل ٹی وی پر بیٹھ کر ایک اتنی بڑی قوم کی جو تعداد ہے، عورتوں کی، ماؤں کی، بہنوں کی، بیٹیوں کی، ان کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں، کریٹیسائز کر رہے ہیں ان کو، اور ساتھ ایک خاتون ہوسٹ بیٹھی ہے، وہ نہ جانے کس لیے بیٹھی ہیں کہ وہ خود عورت ہونے کے باوجود وہ اپنے آپ پر بھی تنقید کروا رہی ہیں، اور وہ سامنے والی بچی اور تمام خواتین کو، وہ 95% خواتین کو جاہل کہہ رہا ہے۔ اور اس کے اوپر چاہیے تو یہ تھا کہ وہ کوئی رپورٹ پیش کرتے کہ فلاں UN کی رپورٹ ہے، فلاں جگہ کی رپورٹ ہے کہ دیکھیں پاکستان میں اتنی عورتیں جاہل ہیں، لیکن وہ اپنی ان کا ایک نظریہ ہے، ان کی ایک سوچ ہے جس کو بیس بنا کر انہوں نے 95% خواتین کو جاہل کہہ دیا، اور اس کے اوپر وہ پھر معذرت بھی نہیں کر رہے۔ اور یہ ان کی رائے کیا ہے؟ یہ ایسی رائے ہے جیسے اللہ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اسم، کہ بدگمانیوں سے بچو، بہت ساری بدگمانیاں جو ہیں وہ گناہ ہوا کرتی ہیں۔ تو یہ آپ کی بدگمانی ہے، آپ 95% خواتین کہہ رہے ہیں، اس میں ہماری مائیں، بہنیں، بیٹیاں شامل ہیں، اس میں آپ کی ملک کی عالمات، فاضلات شامل ہیں، اور اس میں آپ کی اپنی مائیں، بہنیں شامل ہیں۔ تو آپ 95% خواتین کو دنیا میں کیا پیغام بھیج رہے ہیں کہ ہمارے ملک کی خواتین اتنی جاہل ہیں، آپ ان کو اجڑ کہہ رہے ہیں، نہ جانے کیا کیا کہہ رہے ہیں۔ تو آپ ذرا آپ اپنا ہاتھ ہلکا رکھیں، ایسا نہ کریں۔ باقی جہاں تک بات ہے جاہل کی، اور ایک لفظ نہ جاننے پر آپ یہ کہہ رہے ہیں طاغوت کیا ہے، میں آگے چل کر آپ کو بتلاتا ہوں کہ آپ کو ایک لفظ کا پتہ ہے، ایک لفظ کے اوپر آپ اتنا بڑا فتویٰ لگا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی جاہل کس کو کہتے ہیں؟ غیر عالم کو بھی جاہل کہا جاتا ہے جو عالم نہ ہو۔ اسی طرح پڑھا لکھا ہونے کے باوجود جہالت کے کام کرنے والا شخص بھی جاہل ہوتا ہے۔ اسی طرح ان پڑھ، وحشی، اجڑ اور بد اخلاق، بے ادب اور گستاخ، جس میں سے یہ چند ایک صفات جو ہیں موصوف میں بھی پائی جاتی ہیں کہ وہ خواتین سے کس طرز پر مخاطب ہیں، اور ان کے ساتھ جو دوسرے شخص موجود ہیں خلیل الرحمان قمر صاحب، ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ وہ کس انداز میں بچی کو مخاطب کر رہے ہیں۔ ہم نے تو سنا تھا کہ آپ کہیں لیکچرر ہیں، آپ موٹیویشنل اسپیکر ہیں، کہ اس طرح آپ لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں، اس طرح کریں گے، اس طرح لوگوں کو آپ اسلام کے قریب لائیں گے کہ آپ جھڑک کر بدتمیزی کے ساتھ آپ خواتین کو مخاطب کریں؟ یہ کوئی طریقہ سلیقہ نہیں ہے۔ اگر آپ اس جگہ پر غلطی پر تھے تو معذرت کر لیتے، ظرف کی بات ہے۔ تو بہرحال جو بے خبر ہو اس کو بھی جاہل کہا جاتا ہے، ان تمام لوگوں پر جاہل کا اطلاق ہوتا ہے۔ لیکن تفسیر کبیر میں جو جاہل کی تعریف کی گئی وہ کہا گیا کل من عصی اللہ فہو جاہل، ہر وہ بندہ جو اللہ کی نافرمانی کرتا ہے وہ جاہل ہے۔ اس میں موصوف بھی شامل ہے، میں بھی شامل ہوں، تمام لوگ شامل ہیں، کیونکہ ہم میں سے کوئی ایسا نہیں جو اللہ کا نافرمان نہ ہو۔ تو اسی لیے آپ اس کو خامخواہ خواتین کے اوپر نہ اس کو تھوپیں، بلکہ اس میں ہم سب شامل ہیں، اگر یہی جہالت آپ کی مراد تھی۔ اس کے علاوہ ایک فتویٰ لیا گیا ایک ملک کے بہت بڑے دارالافتاء سے کہ کسی کو جاہل کہنا کیسا ہے، تو انہوں نے لکھا کہ یہ ایذا کا سبب بنتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں کسی کو جاہل کہنا یہ اس کو ایذا اور تکلیف دے گا، اسی لیے یہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے، اسے اجتناب کرنا چاہیے۔ آپ سامنے بیٹھی بچی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ تو جاہل ہیں، آپ کو ایک لفظ کا نہیں پتہ، اس لیے آپ جاہل ہیں۔ تو یہ آپ کم از کم اس فتوے پر عمل کیجئے، دوسروں کی بچیوں کو، بیٹیوں کو جاہل نہ کہیں۔ باقی رہی طاغوت کی بات، تو طاغوت کون سا ایسا لفظ ہے جو دنیا میں پہلی بار آیا ہو؟ یہ کوئی ایسا لفظ تو نہیں، اور عربی کا لفظ ہے، یہ ہر بچی کو تو نہیں پتہ ہو سکتا، ہر اردو جاننے والے کو تو نہیں پتہ ہو سکتا عربی کے لفظوں کا کیا معنی ہے یا اس کا مفہوم کیا ہے۔ طاغوت لفظ جو ہے یہ طغا سے نکلا ہے، طغیان سے نکلا ہے، طغا یطغا، اور قرآن پاک میں بھی ہے فاما من طغا وآثر الحیات الدنیا۔ تو طغا کہتے ہیں سرکشی کرنے کو، اللہ کی حدود سے تجاوز کرنے کو، اللہ کی نافرمانی کرنے کو۔ ایک شخص کر رہا ہے تو وہ سرکش ہے،
اور ایک جماعت کر رہی ہے، ایک ادارہ کر رہا ہے، ایک تنظیم کر رہی ہے تو وہ طاغوت ہے۔ اگر میڈیا اللہ کی نافرمانی میں حد سے بڑھ چکا ہے تو یہ طاغوت ہے۔ اگر کوئی ادارہ یا ہماری حکومت جو ہے، کوئی بھی حکومت ہے، وہ اللہ کی نافرمانی میں حد سے تجاوز کر رہی ہے تو یہ طاغوت ہے۔ اگر امریکہ کر رہا ہے، اگر یورپین کنٹریز کر رہی ہیں تو وہ طاغوت ہیں۔ ہر وہ طاقت جو اللہ کی نافرمانی میں حد سے تجاوز کر جائے وہ طاغوت کہلاتا ہے۔ یہ کوئی ایسی راکٹ سائنس نہیں تھی کہ آپ اس ایک لفظ کو بیس بنا کر آپ سب کو، اب بچی کو یہ تو پتا ہوگا کہ اللہ کی نافرمانی کرنا گناہ ہے، لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ عربی میں اس کو طاغوت کہتے ہیں، تو آپ نے اتنی بڑی بات کہہ دی کہ آپ جاہل ہیں، اور اسی کو بیس بنا کر آپ کہہ رہے ہیں 95% خواتین جاہل ہیں۔ تو یہ آپ اپنا طرز تخاطب تبدیل کیجئے۔ خواتین سے گفتگو کے طریقے اور سلیقے قرآن و حدیث میں بیان کیے گئے ہیں۔ تو آپ کے ساتھ جو دوسرے شخص موجود ہیں ان سے بھی میں عرض کروں گا کہ ایسے گفتگو نہ کیجیے۔ خواتین ہیں، خواتین کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا استوصوا بالنساء خیرا، میں تمہیں خواتین کے متعلق وصیت کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ بھلائی سے پیش آؤ، اور آپ کیا کر رہے ہیں؟ تو خدا را اپنی اداؤں پر غور کیجیے، اگر ہم نے کچھ کہا تو شکایت ہوگی۔